बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एम डी के 2025 के बाद जो मेरिट क्राइसिस बना हुआ है उसको लेकर आज जो भी अपडेट्स हैं उससे रिलेटेड वो मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले जो पीएमडीसी है, अब उनकी तरफ से एक नया मौक़िफ़ सामने आया है और वो ये है कि रिलेटिव मार्किंग यानी जो परसेंटाइल बेस्ड जो मार्किंग है, एक वो नंबर 1 तो वो है, नंबर 2 है जो इन्होंने बात की थी इक्विवेलेंसी फार्मूला वाली, वो कह रहे हैं कि शायद हम दोनों पे ना जाएं और हमें एक आध दिन का टाइम दें और हम जो है ना कोई तीसरा ऑप्शन देखते हैं जो कि इस मसले को एड्रेस कर सके। ये बात उन्होंने आज की है जो नेशनल असम्बली की जो आपकी हेल्थ की कमेटी है, स्टैंडिंग कमेटी, उसके सामने, और एक आध दिन का उन्होंने वक्त लिया है कि इस पे वो कोई और दे मे कम अप विद सम अदर सोल्यूशन। तो अब वो तीसरा और सोल्यूशन क्या हो सकता है? वैसे अभी तक तो उसके बारे में कुछ भी कहना वो जो भी होगा वो अंदाज़ा ही होगा, तो हम अंदाज़ा इस तरह से लगा नहीं सकते, लगाना नहीं चाहिए, प्रेडिक्ट नहीं करना चाहिए इस तरह से। लेकिन मेरा नहीं ख्याल। अब उन्होंने ये भी कहा शायद कि हम देखेंगे कि दुनिया में इस तरह की सिचुएशन में कैसे होता है। अब सबसे पहली बात ये है, सबसे पहला सवाल ये है कि आपको ये सारी बातें बहुत पहले देखनी चाहिए थी। आप प्लानिंग कर रहे हैं, आप रेगुलेटर हैं, पूरे पाकिस्तान के अंदर इतना बड़ा एग्ज़ाम है, अब आपने एग्ज़ाम ले लिया, उसके बाद आपको लग रहा है अब तो ये सूरत हाल बन रही है, आप क्या करें? बच्चे सारे बैठे देख रहे हैं, पेरेंट्स सारे परेशान बैठे हुए हैं, और आपको भी लग रहा है कि आप सोचेंगे कि, और अभी आप देखेंगे कि दुनिया क्या कर रही है। आपको बहुत पहले हमने बता दिया था कि दुनिया क्या करती है ऐसी सिचुएशन के अंदर। मैंने एक साथ नोटिफिकेशन भी लगाया था एनटीए का, जो हमारे लिए सबसे रेलिवेंट आपके लिए मिसाल है। एनटीए है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इंडिया की, जो कि इंडिया के अंदर जितने मेजर एडमिशन टेस्ट होते हैं, लाइक वो मेडिकल के हैं, वो इंजीनियरिंग के हैं, वो सारे के सारे जितने सारे भी टेस्ट होते हैं वो सारे एनटीए लेता है। और अब एनटीए का एक नोटिफिकेशन मैंने साथ उनको शेयर किया था जिसके ऊपर बाकायदा से रिलेटिव मार्किंग की ज़रूरत क्या है और रिलेटिव मार्किंग क्यों कर रहे हैं और उसका फ़ायदा क्या है, ये लिखा हुआ है। और उसको मैं अगर समराइज़ करूं तो उसमें लिखा हुआ था कि हमारा एग्ज़ाम डिफरेंट शिफ्ट्स के अंदर होता था और डिफरेंट शिफ्ट्स के लिए जो डिफ़िकल्टी लेवल है वो वेरी करता है, तो उसको किसी एक फेयर, उसके अंदर फेयरनेस लाने के लिए हमारी जो एक्सपर्ट्स थे वो सर जोड़कर बैठ गए और दे केम अप विद द सोल्यूशन, और वो सोल्यूशन था कि रिलेटिव मार्किंग। और 6 साल से रिलेटिव मार्किंग हो रही है और वहाँ पे कोई मसला मसाइल किसी तरह से इस हवाले से नहीं आता कि अनफेयर, इसके साथ अनफेयर हो गया, उसके साथ अनफेयर हो गया। 2025 के अंदर 24 के अंदर लाइक मेरा तकरीबन 15 लाख लोगों ने वहाँ पे आपका इंजीनियरिंग का टेस्ट दिया और वहाँ पे आपकी रिलेटिव मार्किंग है और वो डिफरेंट शिफ्ट्स के अंदर होता है, पता नहीं कितनी डिफरेंट शिफ्ट्स के अंदर एग्जाम होता है, लेकिन वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आया। तो इन लोगों को ये बहुत पहले की चीज़ें थी जो करनी चाहिए थी और ये अभी इस पर सोच रहे हैं। कोई तीसरा ऑप्शन नहीं है, बनता ही नहीं है। अब ये जो परसेंटाइल बेस्ड मार्किंग है उससे इसलिए कतरा रहे हैं कि इनको लगता है कि ये इनसे इम्प्लीमेंट नहीं हो पाएगी और ये कुछ और ही जो नया, जो वो कहते हैं ना चंद चढ़ाना, ये को नया चंद चढ़ा देंगे। और जो दूसरे वाला है लाइक 5% या 10% इक्विवेलेंसी, अब 10% इज़ टू मच, लेट मी बी ऑनेस्ट। ये वो जो कह रहे हैं इसके 10 काट देंगे, इसके 20, भाई ये आपका कोई लाइक वो सब्जियों का रेट थोड़ी है कि 10 काट दो, 20 कर दो, पीछे कम कर दो, 10 ज़्यादा कर दो। यहाँ पे आपका पॉइंट्स में मेरिट बनता है। तो ये जो चीज़ है लग फेयर होना चाहिए ना हमारा। मैं किसी एक ग्रुप के साथ नहीं हूँ, मैं किसी एक इंडिविजुअल के साथ नहीं हूँ, मैं किसी एक इंडिविजुअल के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। मैं ना यूएचएस के ख़िलाफ़ हूँ, ना मैं यूएचएस के स्टूडेंट्स के ख़िलाफ़ हूँ, ना मैं SABMU वालों के ख़िलाफ़ हूँ, ना मैं 2024 ना 2025, इस तरह से नहीं है। हमें बात करनी चाहिए उसूल की, और उसूली तौर पर जो भी गलत होगा हम उसको पॉइंट आउट करेंगे। अभी लाइक आप 20 नंबर अगर किसी के करते हैं तो ये तो ज़्यादती है, ये तो लाइक वो भी तो स्टूडेंट्स हैं, आप उनको कहेंगे 20 मार्क्स काट लेंगे तो ये ज़्यादा है और ये सही भी नहीं है, लाइक ये ठीक नहीं है। तो अब इनको उस तरफ ये डर है कि अगर हम ये डिडक्शन करेंगे तो शायद हमें कोई लीगली हमें उसके कॉन्सिक्वेंसेज हों, तो वो उधर भी डर रहे हैं, इधर भी डर रहे हैं। अब ये पता नहीं, लेट्स सी, चलें हम वेट कर लेते हैं कि ये आगे क्या सोल्यूशन लेकर आते हैं। दूसरी बात ये है कि आज जो यूएचएस में आज हमारे कुछ स्टूडेंट्स थे वो गए और
انہوں نے جا کے UHS کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کو جا کے اپنا وہ جو ہمارا ایک ڈاکیومنٹ ہم نے بنایا جس کے اوپر کویسچنز لکھے ہوئے ہیں سارے کے سارے ان کے ایکسپلینیشن ہے کہ جن کے اندر پرابلمز ہیں، وہ جو فلاڈ کویسچنز کا جو ڈاکیومنٹ ہے وہ UHS کے پاس پہنچ چکا ہے. اور اچھی بات یہ ہے کہ UHS والوں نے اس کو اچھے طریقے سے رسپونڈ کیا. انہوں نے وہ لے لیا. ڈپٹی رجسٹرار تھے وہاں پہ اور سینئر آفیشل سے کچھ جنہوں نے انہوں نے یہ اسٹوڈنٹ سے کہا کہ آپ لوگ ابھی ویٹ کریے 1 سے 2 دن اور ہم اس کو ریویو کرے گی ہماری کمیٹی اور ہم اس کو انشاءاللہ آپ کے پرابلم کو ایڈریس کر دیں گے اور ابھی آپ کو عدالت وغیرہ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو ہم بالکل بھی نہیں جائیں گے، ہم بالکل ویٹ کریں گے. آبویسلی یونیورسٹی ہے، اس کو ایک میکانزم ہے، اس کو اگر وہ فالو کرتے ہیں اور اس کو لے کے اس کو کمیٹی بناتے ہیں اپنی اور اس کو ریزالو کر لیتے ہیں تو ہمیں کوئی شوق نہیں ہے عدالت جانے کا. یا کسی اسٹوڈنٹ کو، کسی پیرنٹ کے آج کے دور میں کسی کے پاس اتنا فالتو وقت بھی نہیں ہے. تو آئی ایم ہوپ فل کہ UHS جو ہے وہ یہ جو فلاڈ کویسچن والا معاملہ ہے وہ اچھے طریقے سے اس کو ایڈریس کر لیں گے. اب سزیب MU کی طرف آتے ہیں. سزیب MU کے اندر آج جو اسٹوڈنٹس گئے تھے، سزیب MU جو ہے از ویری ویل پریپیئرڈ ٹو رسپونڈ، لائک وہ بہت اچھے طریقے سے تیار ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے. اور جو پرٹیکولرلی میں نام نارملی نہیں لیتا ہوتا ہوں، لیکن جو سزیب MU کی کنٹرولر ایگزامینیشن ہے آئی مسٹ اپریشیٹ وہ سینسیبل ہیں، وہ اچھے طریقے سے چیزوں کو مینیج کرتی ہیں، ہینڈل کرتی ہیں. لاسٹ ایئر کی بھی بہت کرائسس تھا بٹ وہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے چیزوں کو مینیج کیا جو ان کے اینڈ پہ تھا. تو ابھی بھی انہوں نے جتنے کویسچنس تھے لائک جن کے آپ لوگوں کو آبجیکشن ہے، میجورٹی تقریباً سارے کویسچنس کے انہوں نے ایکسپلینیشن ٹیچر سے لکھوا کے لائک وہ کر کے سارا اپنا کیا ہوا ہے. تو ادھر جو بچے تھے جو کہ بہت زیادہ لائک شکایات بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن پریکٹیکلی انہوں نے اتنا زیادہ کوئی اس طرح سے پریپیئرڈ نہیں تھے. جو ڈاکیومنٹ ہے اس کے اندر انہوں نے کچھ بہت فالتو کویسچنس ڈالے ہوئے تھے. ہاں جو کچھ جینوئن کویسچنس ہیں سزیب MU کے بھی لائک میرا خیال ہے دیر لیس دین 10 6 to 7 کویسچنس ہیں اور ان کو ہم ضرور انشاءاللہ ایڈریس کروائیں گے. اور وہ ڈاکیومنٹ ہم اس کو ریفائن کر رہے ہیں جو کہ ہم دوبارہ سے کل سزیب MU میں ان کے ساتھ شیئر کریں گے اور اس کے اوپر انشاءاللہ ضرور ہم کریں گے. 3-4 کویسچنز ایسے بھی 3 کویسچنز کے اوپر کریکٹ لکھا ہوا تھا، 3 کو ڈاٹ لگا ہوا ہے، ایک انگلش کا کویسچن انڈر لائن نہیں ہوا. اگر مجھے پوائنٹ سکورنگ کرنی ہو تو میں ان کے اوپر اس کا یہ والا ہم اس کو نل انوائٹ کروا سکتے ہیں. لائک ایک ایگزام 3 کویسچنز اور 3 کے اوپر ڈاٹ لگا ہوا ہے 3 کے اوپر، تو 180 کا 3 کریں تو آپ دیکھ لیجئے کہ وہ کتنا پرسنٹ بنتا ہے. لائک وہ آپ کا 180 کا 6 کویسچنز اگر کریں گے نا 6 کویسچنز تو وہ کافی زیادہ لائک اس کی پرسنٹیج بنتی ہے، تو آپ کو اچھی خاصی ویٹیج بنتی ہے. سو دیٹس وائی لیکن ہم اس طرف جانا نہیں چاہتے، ہم ویسا نہیں کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ جو کویسچنز جہاں پہ رانگ کیز ہیں ان کو ریکٹیفائی کیا جائے، جو کہ آؤٹ آف سلیبس ہے ان کے لیے اسٹوڈنٹس کو کمپنسیٹ کرے. ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے کسی یونیورسٹی کے ساتھ. ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کو جہاں جہاں ریلیف مل سکتا ہے ان کا جو رائٹ ہے وہ ان کو ریلیف ملنا چاہیے. اور جو بیسٹ ڈیزرونگ اسٹوڈنٹس ہیں کہیں سے بھی، ریپیٹرز ہیں، فریشرز ہیں، مجھے نہیں پتا کس کا ایڈمیشن ہوگا، مجھے نہیں پتا کسی کا نہیں ہوگا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ جو بیسٹ ڈیزرونگ اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایڈمیشن ملنا چاہیے اور یہی میرٹ ہے اور یہی انصاف کا تقاضا ہے. اور لاسٹلی KMU کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، KMU مجھے آج بہت سارے میسیجز آئے KMU والوں کی طرف سے کہ ان کے پیپر کے اندر بھی کچھ پرابلم تھے اور وہ کوئی 2 کویسچنس مجھے کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ 100% لائک ان کا وہ آؤٹ آف سلیبس ہیں یا ان کے رانگ کیز ہیں، اس طرح سے دے آر فلاڈ. تو اگر KMU ہے تو باقی سب کی طرح سے KMU مجھے تو کافی لیٹ پتہ چلا کہ KMU والوں نے بھی پیپر نہیں دیا تھا. تو یہ بہت غلط اپروچ ہے. آپ کویسچنس پیپر نہیں دیتے ہیں اگر اسٹوڈنٹس کو تو سب سے پہلا اس کے اندر یہی آتی ہے، سب سے پہلی چیز یہ آتی ہے کہ آپ چاہتے ہی نہیں کہ ٹرانسپیرنسی ہو اور آپ کو ڈر ہے. تو آپ کا جو پیپر صحیح ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، تو اسٹوڈنٹس کو آپ کو ایک کاپی دینی چاہیے. ابھی میرا خیال ہے جیسے بلوچستان ہے، بلوچستان والوں نے پیپر اپنا اپلوڈ کر دیا. ہم نے PMDC سے بھی ریکویسٹ کی تھی اور وی آر تھینکفل کہ انہوں نے اس کو لائک وہ کروا دیا اپلوڈ. اب ہم بالکل KPK کے لیے بات کریں گے اور KPK کے جو ہے لائک KMU ان کو سب سے پہلے تو اپنا جو کویسچن پیپر ہے وہ سارے کے سارے کوڈ کا وہ اپلوڈ کرنا چاہیے ویب سائٹ کے اوپر. ہم PMDC میں انشاءاللہ کل بات کریں گے اس بات کے اوپر. لاسٹلی جو ساری یونیورسٹیز ہوگی، بلوچستان کو پیپر مل گیا، وہ کچھ کویسچنس کا بنا رہے ہیں اور آئی ہوپ کہ وہ جو کویسچن اپنے اگر ان کے کوئی فلاڈ کویسچنس ہیں لائک 2 لاجیکل ریزننگ کے اندر 2 کویسچنس میں نے خود دیکھے لاجیکل ریزننگ میں دے بوتھ آر آؤٹ آف سلیبس. ایک جو ہے وہ آپ کا ایزمپشن آئیڈینٹیفیکیشن کے اوپر، ایزمپشن آئیڈینٹیفیکیشن آئی میٹ کا ٹاپک ہے، وہ آپ کا لاجیکل ریزننگ جو MD کیٹ کی اس کے اندر شامل نہیں ہے، وہ ایک بالکل ڈفرنٹ ٹاپک ہے. اور
ایک کویشچن ایسا ہے جو کہ آؤٹ آف سلیبس نہیں, آؤٹ آف لائک سبجیکٹ ہے, وہ لاجیکل ریزننگ ہے ہی نہیں, اس میں انوائرمنٹ کے حوالے سے کچھ پوچھا ہوا ہے. تو اسی طرح سے شاید کوئی اور کویشچنس بھی ہوں, تو یہ کویشچنس کے لیے بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایڈریس کروا سکیں. دیٹس آل فار ٹوڈے. انشاءاللہ نیکسٹ جب بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کروں گا. تھینک یو سو مچ.